بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. معزز سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے حالت جنابت، یعنی غسل فرض ہونے کی صورت میں سونا جائز ہے یا نہیں، حالت جنابت میں انسان نیند لے سکتا ہے، سو سکتا ہے یا نہیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ حالت جنابت میں وضو کر کے سونا جائز ہے. بخاری میں روایت مروی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، کیا ہم میں کوئی بحالت جنابت سو سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، جب تم میں کوئی جنب ہو، یعنی حالت جنابت میں ہو، تو وہ وضو کر لے اور سو جائے. تو بخاری شریف کی اس حدیث پاک کی روشنی میں انسان سو سکتا ہے حالت جنابت میں، مگر شرط یہ ہے کہ وضو کر کے سوئے.